बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनु सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मोहतरम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान हकीम दिलशाद हुसैन तबस्सुम, मेंबर अमेरिकन इनफर्टिलिटी एसोसिएशन USA। मोहतरम नाज़रीन, हस्ब साबिक आज भी हमारे पास ढेरों मुफीद मालूमात मौजूद हैं जो बेऔलाद मरीज़ों के लिए यकीनन एक उम्मीद का पैगाम होंगे। मोहतरम नाज़रीन, हमारी दुआ है कि हर आंगन औलाद की खुशियों से महकता रहे, लेकिन अगर खुदा न खास्ता आप में से कोई भी कपल औलाद जैसी नेमत से महरूम है तो हमारी तिबी तहकीक से ज़रूर फ़ायदा उठाइए। आज का हमारा मौजू मुरब्बा हरीड़ है। हस्ब मामूल पहले हम हरीड़ की एक मुख्तसर फादियत पर एक मुख्तसर सी गुफ्तगू कर लें। हरीड़ के मुतल्लिक़ एक रवायत भी है कि ये माँ की तरह परवरिश करती है और मैदे की भरपूर हिफाजत करती है। अगर हम तमाम अपनी तिबी कुतुब का मुताला करें और अपने एक्सपीरियंस तजर्बात को अगर सामने रखें तो ये कहावत बिल्कुल दुरुस्त है, क्योंकि मैदे के अमराज के लिए बहुत सारे जो मैदे के अमराज उसके लिए बेहतरीन अक्सीर का काम करती है। इसका इस्तेमाल के मुख्तलिफ तरीके होते हैं। अगर उस तरीक़ों को अगर हम समझ लें तो इंशाअल्लाह हमें इससे बहुत फ़ायदा होगा। हरीड़ की बेसिकली 3 इकसाम होती हैं, लेकिन मज़ेदारी की बात यह है कि ये तीनों की तीनों इकसाम एक ही दरख्त पर पैदा होती हैं। इसकी थोड़ी सी तशरीह आपको कर दूँ। एक इसमें है, इसकी किस्म है हलैला स्याह, इसको जंग हरीड़ भी कहते हैं, इसको छोटी हरीड़ भी कहते हैं। ये वो हरीड़ होती है कि जब दरख्त पर हरीड़ पैदा हो जाए लेकिन उसमें गुठली पैदा ना हो, उससे पहले जब तोड़ लिया जाता है, इसको तोड़ लिया जाता है तो इसको हलैला स्याह या जंग हरीड़ या छोटी हरीड़ कहते हैं। इसी तरीके से इसकी जो दूसरी किस्म है वो है हलैला जर्द। जब हरीड़ के अंदर, हलैला हरीड़ को कहते हैं, हरीड़ के अंदर गुठली पैदा हो जाए तो फिर इसको तोड़ लिया जाता है, इसको बड़ी हरीड़ भी कहते हैं। लेकिन अगर हरीड़ को या हलैले को भरपूर तरीके से दरख्त के ऊपर ही पकने दिया जाए, मुकम्मल तौर पर इसको मोटा होने दिया जाए, फरबा भी हो जाएगा, मोटा भी हो जाएगा, तो ये उससे तकरीबन हलाला जर्द से, हलाला जर्द बड़ी हरीड़ को कहते हैं, उससे ये तकरीबन डबल के करीब हो जाती है तो इसको हलाला काबली कहते हैं। तो बेसिकली ये एक ही दरख्त के 3 फल हैं और यकीनन तीनों के तीनों फल अमराज मैदा के लिए एक बेहतरीन चीज़ है। किसी किसी जगह पर जाकर इन तीनों फलों की एक दूसरे से अफादियत कुछ कुछ मुख्तलिफ हो जाती है। मुरब्बा हरीड़ जो है इसी हलैला काबली एक पुख्ता फल से तैयार किया जाता है। अगर हम इस के मजाज पर अगर हम बात करें तो ये सर्द भी है और खुश्क भी है और जुशानदे और खिसानदे के तौर पर ये इस्तेमाल किया जाता है। पाकिस्तान और मशरक़ी पाकिस्तान में और इंडिया के जो मदारस और मैसूर के जंगलात में एक कुदरती तौर पर पैदा होने वाला एक दरख्त है और कुदरत ने इसमें बेशुमार फ़ायदे रखे हैं। ये मुक़व्वी दिमाग है, आँखों की रोशनाई को तेज़ करता है, मैदे और जिगर को तक़वियत देता है, बवासीर के लिए भी ये एक अक्सीर का काम करता है। तो यकीनन एक बेशुमार इसके अंदर फ़ायदे मौजूद हैं। आप तिब्बी कुतुब से हवाला ले सकते हैं। मैं सिर्फ चंद एक चीज़ें जो ज़रूरी हैं सिर्फ उन्हीं को लेकर हाज़िर खिदमत हुआ हूँ। तो इसके लिए वो बच्चे, वो नौजवान, हमारी बच्चियाँ, बच्चे जिनके वक्त से पहले बाल सफ़ेद हो रहे हैं, तो उनके लिए एक बड़ी मुजरब चीज़ है। कोई इसके अंदर रॉकेट साइंस नहीं है। सिंपल आमले का मुरब्बा लेकर आएँ और 2 अदद मुरब्बा रात को सोते वक्त उसको अच्छे तरीके से गिटक किसकी इस्तेमाल नहीं करनी, उसको फेंक देनी है, उसको अच्छी तरीके से चबा कर ऊपर से दूध पिए। तकरीबन 5 से 6 महीने ये लगातार कर लें। इंशाअल्लाह कुदरती तौर पर उनके किसी खज़ाब, किसी और चीज़ की ज़रूरत ही नहीं है। कुदरती तौर पर इंशाअल्लाह उनके बाल स्याह होने शुरू हो जाएंगे। हरीड़ को अगर आप मुरब्बे की शक्ल में इस्तेमाल नहीं करना चाहते तो इसको आप सफ़ूफ़ बना लें। तो इसके लिए आपको जो बड़ी हरीड़ है या हलैला जर्द है, इसका इस्तेमाल आपको करना चाहिए और इसका तरीक़ाकार ये है कि इसको लाकर इसको हल्का सा दरदरा कर लें। इसमें जो गुठली होगी या गिटक होगी ये बतौर दवा इस्तेमाल नहीं होती, इसको ज़ाय कर दें। बाकी जो इसके छिलके होंगे इसको बिल्कुल पाउडर फॉर्म में आप लें। तो तकरीबन बड़ों के लिए 1/2 टी स्पून
اور 12-14 سال یا سے کم بچوں کے لیے چائے کا چوتھا حصہ یہ صفوف کا رات کو سوتے وقت لیں تو انشاءاللہ دائمی قبض کے لیے، سینے کی جلن کے لیے، تیزابیت کے لیے بے شمار اس کے فائدے موجود ہیں، اور جو لوگ اس کو مسلسل استعمال کرتے ہیں، اپنی زندگی کا اندر معمول بنا لیں تو کبھی بھی آپ کا کیلسٹرول لیول نہیں بڑھے گا اور کبھی بھی آپ کا موٹاپا نہیں آئے گا۔ تو یہ بہت بڑی اس میں خصوصیت اللہ سبحانہ نے رکھی ہوئی ہے۔ تو اس کے ساتھ ساتھ یہ جو لوگوں کے ہاں ریشہ بلغم ہوتا ہے یا جن کا بلغمی مزاج ہوتا ہے ان کے لیے یہ بہترین چیز ہے، بواسیر کے لیے ایک بہترین چیز ہے، اس کے لیے استعمال آپ کر سکتے ہیں اور انشاءاللہ بے شمار آپ کو اس سے فائدے ملیں گے۔ مزید اس میں اس کے کچھ مختصر فائدہ آپ نوٹ فرما لیں کہ جن لوگوں میں زنک کی کمی ہوتی ہے ان کو یہ بہت تیزی سے دور کرتا ہے۔ زنک کی کمی کی وجہ سے بہت سارے امراض پیدا ہوتے ہیں، یہ ایک الگ اور کافی ڈیٹیل میں تفصیل ہے، تو ایک مختصر اشارہ کرتے جا رہا ہوں کہ وہ امراض جو زنک کی کمی کی وجہ سے پیدا ہوتے ہیں تو وہ قدرتی طور پر اس کے اندر اللہ نے زنک رکھا کافی مقدار میں حریر میں، مربع حریر کی شکل میں بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ تو اس کو استعمال کریں تو جو زنک کی کمی سے پیدا ہونے والے امراض ہیں اس سے بہت جلدی ان امراض کا خاتمہ ہو جاتا ہے۔ بالوں کا جو تیزی سے گرنا ہوتا ہے، وہ لوگ جو دماغی کام بہت جلدی کرتے ہیں یا کسی حوالے سے ان کا یہ نظام کمزور ہے، بلغم کی وجہ سے بال تیزی سے گر، ان کے لیے مربع حریر بہترین ایک فائدہ مند چیز ہے۔ نظر کی کمزوری کے لیے اور معدے کی کمزوری کا میں بار بار ذکر کر رہا ہوں کہ یہ ایک بہترین ٹونک کے طور پر آپ اسے گھر میں بنا کر رکھیں، اس سے فائدہ ہوگا۔ چونکہ ہمارا ادارہ جس کا نام اسلامی فرٹیلٹی سینٹر ہے، اس ادارے میں بے اولاد خواتین و حضرات کے تمام پوشیدہ امراض کا نہایت و کامیاب اور پر اعتماد انداز سے علاج کیا جاتا ہے۔ اس لیے ہمارے موضوعات ادویات میں اور مربع جات ان چیزوں کو ہم چوز کرتے ہیں یا ان چیزوں کو ہم چناؤ کرتے ہیں کچھ جو مرد اور خواتین کے بے اولادی کے مسائل حمل سے پہلے اور حمل کے بعد خواتین کے جو مسائل ہوتے ہیں ان کو ہماری اصل میں زیر بحث ہم نے لانا ہوتا ہے، کیونکہ بہت ساری چیزیں آپ کو بہت سارے چینلز میں آپ کو مل جائیں گی۔ تو چونکہ ہم بے اولادی کے حوالے سے ہی کام کرتے ہیں زیادہ تر، تو اسی حوالے سے ان چیزوں کو ہم اپنا موضوع بناتے ہیں۔ اس کو اس طریقے سے کہہ لیجئے کہ مربع حریر کا انتخاب بھی اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے۔ حاملہ خواتین کے لیے ہمیشہ کے لیے ایک چیز بہت سردرد اور بہت سینسٹیو ہوتی ہے، اور وہ یہ ہے کہ وہ خواتین جنہیں حمل کے دوران قبض ہو جاتی ہے، معالج حضرات کے لیے، ڈاکٹر حضرات کے لیے، ان کے لیے قبض کو ختم کرنے کے لیے ایک دوائی کا انتخاب کرنا ایک کافی مشکل مرحلہ ہوتا ہے، کیونکہ ذرا سی بے احتیاطی سے وہ پرابلم کو مسائل کھڑے ہو سکتے ہیں۔ تو قدرت نے حریر کی شکل میں، مربع حریر کی شکل کے اندر یہ ہمیشہ کے لیے اس مسئلے کو حل کر دیا کہ جتنی بھی پریگننٹ خواتین ہیں انہیں زندگی میں اس حمل کے دوران قبض ہو جائے، ان کے سینے میں جلن ہو، تیزابیت ہو، گھبراہٹ ہو، اس سے متعلقہ جتنی بھی چیزیں ہیں تو وہ بدہضمی کے حوالے سے، بے چینی کے حوالے سے جتنی بھی چیزیں ہیں تو بے خطر ہو کر مربع حریر استعمال کر سکتے ہیں۔ لیکن ان کے لیے ہم حریر کا صفوف ہے وہ ہم ریکمینڈ نہیں کریں گے، تو اس کے لیے جو مربع حریر ہے یہ زیادہ مناسب و بہتر ہوگا، اور اس کے لیے وہ 2 دانے رات کو سوتے وقت اچھے طریقے سے چبائیں، اس کی گٹھلی کو ضائع کر دیں، باقی جو اس کا جو مواد اسے اچھے طریقے سے چبائیں، اوپر سے آپ ایک نیم گرم کپ دودھ کا استعمال کریں تو حاملہ خواتین کے جو اتنے بھی معدے سے ریلیٹڈ جو مسائل انشاءاللہ اس سے حل ہو جائیں گے۔ تو صفوف کے طور پر جو باقی خواتین حضرات ہیں وہ مربع بھی استعمال کر سکتے ہیں، اور حریر کا یا زرد حریر یا بڑی حریر کا صفوف بنا کر بھی صبح شام بھی لے سکتے ہیں، اس کو لے سکتے ہیں۔ تو پروگرامس کے درمیانے حصے میں اس کا طریقہ کار بھی بتا چکا ہوں، تو بہت ساری دعاؤں کے ساتھ اب اجازت چاہوں گا۔ السلام علیکم۔ محترم ناظرین، ہماری دعا ہے کہ ہر آنگن اولاد کی خوشیوں سے مہکتا رہے، لیکن اگر خدا نخواستہ کوئی بھی کپل ابھی تک اولاد جیسی نعمت سے محروم ہے تو ہماری طبی تحقیق سے ضرور فائدہ اٹھائیے، اور وہ خواتین و حضرات جنہیں ڈاکٹر حضرات نے IVF، IUI، ICSI یا دیگر کسی بھی حوالے سے ٹیسٹ ریویو کا مشورہ دیا ہے، تو ہماری ان سے بڑی معتبرانہ گزارش ہے
کہ ان تمام چیزوں سے، ان تمام سلسلوں سے پہلے ایک مرتبہ ہم سے ضرور کنسلٹ کریں. انشاءاللہ ان چیزوں کی ضرورت باقی نہیں رہے گی. اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پاکستان زندہ باد. صرف ایک بار کی ملاقات سے آپ کی مایوسی خوشیوں میں بدل جائے گی. آپ حکیم صاحب سے لاہور، راولپنڈی، سیالکوٹ، فیصل آباد، سرگودا، ملتان، حیدرآباد، کراچی میں وقت لے کر ملاقات کر سکتے ہیں. آپ بھی ہماری طبی تحقیق سے فائدہ اٹھائیں. بچے کی مسکان کا نزدیکی سے احساس. آپ حکیم صاحب سے روزانہ ان کے لاہور مطب میں وقت لے کر ملاقات کر سکتے ہیں. ایڈریس: اسلامی فرٹیلیٹی سینٹر نزد مینار پاکستان، احمد علی روڈ، لاہور. آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے اس پروگرام کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں تاکہ ہماری آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک آسانی سے پہنچ سکیں.